بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الجلیل چینل کی طرف سے آج میں اپنے ناظرین کو حضور نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان جہنمی عورتوں کے بارے میں بتا رہا ہوں. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، کچھ عورتیں جو کپڑا پہننے والی ہیں مگر وہ برہنہ ہیں، دوسروں کو مائل کرنے والی ہیں اور خود بھی مائل ہونے والی ہیں، ایسی عورتیں ہرگز جنت میں نہیں جائیں گی اور نہ ہی اس کی خوشبو سونگ پائیں گی، حالانکہ اس کی خوشبو اتنی اتنی دور سے آئے گی. اب آپ دوستوں سے گزارش ہے کہ اگر آپ اس چینل پر نیو ہیں تو پلیز اس چینل کو سبسکرائب کریں، شیئر کریں اور لائک کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. اللہ حافظ.